السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، قاعدہ و تجوید چینل میں قاری محمد سلیم نئی ویڈیو نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم اپنا تیسرا سبق حروف مدہ کے حوالے سے یا مدہ پڑھیں گے۔ تختی نمبر 14 کا ہمارا یہ تیسرا اور حروف مدہ کا یہ آخری اور تیسرا سبق ہے، تو آئیں اپنا سبق پڑھیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ آج ہمارے سبق کا نام ہے یا مدہ، تختی نمبر 14 کا یہ تیسرا اور حروف مدہ کے یہ آخری حرف اور آخری سبق ہے۔ پوری تفصیل سے پہلے بہت ساری باتیں ہو چکی ہیں، آگاہ کر چکا ہوں میں ان کی تعداد اور ان کی پوری تفصیل سے، ادائیگی کا طریقہ، کچھ ہدایات جو یہاں لکھی ہوتی ہیں وہ میں اسی لیے پڑھ کے سناتا ہوں۔ حسب معمول یہ ساری چیزیں ہدایات ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم یہ بتائیں، یاد دہانی کی باتیں ہوتی ہیں تو یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم یہ سکھائیں اور سمجھائیں اور یاد کروائیں، یاد دہانی کے طور پر یاد بھی دلاتے رہیں تاکہ یہ چیزیں رینیو ہوتی رہیں، دوبارہ سے نئی ہوتی رہیں۔ یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوتا ہے، یعنی یہاں یہ سمجھانے کے لیے پہلے کیا لکھا ہوتا ہے کہ یا مدہ کب ہوتی ہے، یا مدہ تب ہوتی ہے جب وہ ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو۔ یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ یا مدہ کو پڑھتے وقت تین باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، کھینچ کر یعنی ایک الف کے برابر، بغیر جھٹکا دیے، جھٹکا دے کے نہیں پڑھنا، یعنی بہت زیادہ جلدی جس کو بولا جاتا ہے، معروف پڑھنا خوبصورت اچھا کر کے۔ یا مدہ پر وقف میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، یا مدہ اور کھڑی زیر کے پڑھنے میں کوئی فرق نہیں۔ یا مدہ کے بعد والا حرف وقف کی وجہ سے ساکن ہو رہا ہو تو یا مدہ کو تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ حروف سے ملانے کی ترتیب اور طریقہ حسب معمول، با یا زیر بی، تا یا زیر تی، تھا یا زیر تھی، جیم یا زیر جی، ح یا زیر خی، خ یا زیر خی، دال یا زیر دی، دال یا زیر ری، ر یا زیر ری، ز یا زیر زی، سین یا زیر سی، شین یا زیر شی، صاد یا زیر سی، ضاد یا زیر ضی، ط یا زیر طی، ظ یا زیر ضی، عین یا زیر عی، غین یا زیر غی، فا یا زیر فی، قاف یا زیر قی، کاف یا زیر کی، لام یا زیر لی، میم یا زیر می، نون یا زیر نی، واو یا زیر وی، ہا یا زیر ہی، حمزہ یا زیر ای، حمزہ یا زیر ای، یا زیر یی، کاف پیش کو، لام یا زیر لی، کولی آگے وقف، کولی، یا ہا زبر یہ، دال یا زیر دی، یہ دی آگے وقف، یہ دی، یا غین پیش یغ، نون یا زیر نی، یغنی آگے وقف، یغنی، تا جیم زبر تج، را یا زیر ری، تجری آگے وقف، تجری، جیم پہ کلکلا ہو رہا اسی لیے آپ کو اس کے مخرج میں اس کی آواز، یا جیم زبر جا، عین زبر عا، جا، لام زبر لا، جا، جیم زبر جا، عین زبر عا، جا، لام زبر لا، جعل،
نون یا زیرنی جعلنی آگے وقف جعلنی شین زبر ش دال یا زیر دی شدی دال دو پیش دن شدیدن آگے وقف شدید خو زبر خو با یا زیر بی خوبی رادو پیشرن خبیرن اگه وقف خبیر نون زبرن ذال یا زیر نی ذال یا زیر ذی نذی رادو پیشرن نذیرن اگه وقف نذیر شین زبر ش ها یا زیر هی شهی دال دو پیش دن شهیدن اگه وقف شهید میم زبر م جیم یا زیر جی مجی دال دو پیش دن مجیدن اگه وقف مجید تا ضد زبر تض لام یا زیر لی تض لی لام دو زیر لین تض لی لین اگه وقف تض لی تا قف زبر تقو واو یا زیر وی تقو وی میم دو زیر مین تقوی من اگه وقف تقویم تکف زبر تک ذال یا زیر ذی تکذی بعدو زیر بن تکذی بن اگه وقف تکذیب تاسین زبر تس نون یا زیر نی تسنی میم دو زیر من تسنی من اگه وقف تسنیم حمزه زبر ا کاف یا زیر کی اکی دال دو پیش دن حمزه زبر ا کاف یا زیر کی اکی دال پیش دو اکی دو اگه وقف أكيد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آج کا سبق آپ سب کو پسند آئے گا. پسند آنے کی صورت میں اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کیا کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. قرآن پاک کے اس کار خیر کے تعلیم و تربیت کے کام میں ہمارا ساتھ دیں. اللہ رب العزت آپ کو دونوں جہانوں کی کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. آمین. اگلی ویڈیو تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ نگہبان.